أنت الرحمن يا الله أنت الرحيم يا الله أنت السلام يا الله أنت العزيز يا الله أنت القدوس يا الله أنت الجبار يا الله ولله الأسماء الحسنى فادعوه بها نحمده ونسلي على رسوله الكريم أما بعد فعود من منشان الرجیم بسم اللہ الرّحمٰن الرحیم ربش رحلی سدری ویسرلی عمری وحل من السانی افقو قولی ناظرین پروگرام اللہ کے خوبصورت نام کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہیں آج ہم انشاء اللہ اللہ سبحانہ الطعٰ کے نام المالک پر گفتگو کریں گے قرآن مجید کے آغاز میں سورة الفاتح میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں الحمدللہ رب العالمین سب تعریف اللہ کے لیے ہے جو رب ہے تمام جہانوں کا الرحمن الرحیم جو بہت مہربان بار بار رحم فرمانے والا ہے مالک یوم الدین روز جزا کا مالک ہے حقیقت یہ ہے کہ وہ صرف روز جزا ہی کا مالک نہیں بلکہ ہر چیز کا مالک ہے وہ پوری کائنات کا مالک ہے اور اس کی کائنات میں اس نے مختلف چیزوں کا جن کو مالک بنایا وہ ان کا بھی مالک ہے تمام مالکوں کا مالک اور وہ جن چیزوں کے مالک ہیں ان کا بھی مالک وہ زمین و آسمان کا مالک ارض و سما کا مالک لیل و نہار کا مالک بر و بحر کا مالک شجر اور حجر کا مالک ان پہاڑوں کا مالک دنیا اور آخرت کا مالک شمس و قمر کا مالک گویا میں اور آپ جو کچھ دیکھتے ہیں اور جس چیز کے بارے میں سوچ سکتے ہیں وہ ان سب چیزوں کا مالک ہے حقیقت تو یہ ہے کہ اللہ سبحان و تعالیٰ ان تمام چیزوں کا مالک ہے جو ہماری نگاہیں دیکھتی ہیں اور وہ ان چیزوں کا بھی مالک ہے جن تک ہماری نگاہیں نہیں پہنچتی بلکہ حقیقت یہ ہے کہ وہ عالم کہیں بڑا ہے جو ہماری نگاہوں سے پوشیدہ ہے جو ہمارے ہاتھوں کی رسائی سے باہر ہے اور ہاتھ تو کیا ہمارے عقل کی رسائی سے بھی باہر ہے وہ ان تمام چیزوں کا مالک ہے وہ ان گنت ستاروں کا مالک ہے وہ ملائکہ اور روح کا مالک ہے وہ زمین کے ذرے ذرے اور باقی کائنات کی ایک ایک چیز کا مالک ہے اور وہ صرف مالک ہی نہیں بلکہ ان تمام چیزوں پر مکمل اختیار رکھتا ہے یہ تمام چیزیں اس کے پورے قبضے میں ہیں کنٹرول میں ہیں ہر چیز اسی کے حکم سے چل رہی ہے اس نے ان تمام چیزوں کے لیے جو ضابطہ حیات مقرر کیا وہ اسی کی پابند ہیں دنیا میں بہت سے لوگ عارضی طور پر کچھ چیزوں کے مالک ہوتے ہیں ایک محدود وقت کے لیے لیکن ضروری نہیں کہ وہ ان تمام چیزوں کو اپنی مرضی کے مطابق استعمال بھی کر سکیں یا ان میں ان کا کچھ اختیار بھی ہو جبکہ اللہ سبحان و تعالیٰ ہر چیز پر مکمل اختیار رکھتا ہے ارشاد باری تعالیٰ ہے یول جلف ال نہار وہ یول جنہار اف الخر اشم ثول قمر کلو اجریل اجل مسما ذالکم اللہ رب الملک و لدین من دون ہی یملکون لکون قطمیر وہ رات کو دن میں داخل کرتا ہے اور دن کو رات میں داخل کرتا ہے اسی نے سورج اور چاند کو مسخر کر رکھا ہے یعنی وہ اسی کے کنٹرول میں ہے ہر ایک مقرر وقت تک چل رہا ہے یہی ہے اللہ تمہارا پروردگار اسی کی ہے حقیقی ملکیت اسی کی ہے بادشاہت اور اس کے سوا تم جن کو بھی پکارتے ہو جن سے بھی مدد کی امید رکھتے ہو وہ کھجور کی گٹلی کے چھلکے کے مالک بھی نہیں ہیں کھجور کی گٹلی کتنی چھوٹی سی ہوتی ہے اور اس کے اوپر ایک صفید سی جھلی ہوتی اللہ سبحانہ و تعالیٰ فرماتے ہیں کہ اللہ کے سوا کوئی بھی اور کسی چیز کا حد تک ایک معمولی ہلکے پھلکے چھلکے کا بھی مالک نہیں ہے وہ اس کی مرضی سے نہیں بنا وہ اس کی مرضی سے کام نہیں کرتا وہ اس کے اختیار میں نہیں اور جیسا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی فرمایا کہ لا مالک الا اللہ عز وجل کہ اللہ عز و جلہ کے سوا کوئی مالک ہے ہی نہیں باقی جتنے بھی ہیں وہ تمام مختلف چیزوں میں وقتی طور پر تھوڑا بہت کچھ اختیار رکھتے ہیں اور وہ بھی دراصل حقیقی طور پر اللہ سبحانہ تعالیٰ کے دیے ہوئے اختیار میں سے ہے قرآن مجید میں صورت سبا میں آتا ہے قلد فِي تماطی و لَهُمْ فِيهِمَا ما من وَمَا وما مِنْهُمْ مِنْ من کہہ دیجئے پکارو ان کو جنہیں تم نے اللہ کے سوا گمان کر رکھا ہے یعنی اللہ کے سوا کسی اور ہستی کے بارے میں اگر تمہارا یہ خیال ہے کہ ان کے قبضے میں کوئی چیز ہے یا ان کے اختیار میں کچھ چیز ہے یا کچھ وہ بگڑی بنا سکتے ہیں یا کسی مشکل میں کام آ سکتے ہیں تو ان کو پکار کے دیکھو مدد کے لیے وہ نہ آسمانوں میں ذرہ برابر کسی چیز کے مالک ہیں اور نہ زمین میں یعنی ان کا اختیار ہے ہی نہیں اور نہ ان کا ان دونوں میں کوئی حصہ ہے کوئی شراکت نہیں اور نہ ان میں سے کوئی اس کا مددگار ہے ایک اور جگہ پر فرمایا وہ مِن دُونِهِ آلِحَا لوگوں نے اس کے سوا کچھ اور الہ بنا رکھے ہیں لا نہ شعیٰ وہ کسی بھی چیز کو پیدا نہیں کر سکتے وہ ہم یخلقون اور وہ تو خود پیدا کیے گئے ہیں وَلَا يَمْلِكُونَ لِأَنفُسِهِمْ ضَرًّا وَلَا نَفْعًا اور وہ تو اپنی جان کے بھی نفع نقصان کے مالک نہیں کسی اور کے مالک تو کہاں وہ خود اپنے بھی مالک نہیں خود اپنے سے بھی کسی تکلیف کو دور نہیں کر سکتے خود اپنی مرضی سے کچھ نہیں کر سکتے وَلَا يَمْلِكُونَ مَوْتًا وَلَا حَيَاتًا وَلَا نُشُورًا نشورا نہ وہ زندگی کے مالک ہیں نہ وہ موت کے مالک ہیں اور نہ وہ دوبارہ جی اٹھنے کے اوپر کچھ قدرت رکھتے ہیں دوبارہ اٹھائے جانے کے بھی وہ مالک نہیں حقیقت یہ ہے کہ زندگی اور موت بھی اللہ کے اختیار میں ہے ہماری روح کا مالک بھی وہی ہے جب اس نے چاہا اس جسم میں داخل کر دی اور جب چاہے گا لے جائے گا اور کوئی کچھ بھی نہیں کر سکتا ہر انسان کی زندگی میں ایسے لمحات آتے ہیں ایسے اوقات آتے ہیں کہ جب اس کے پاس بہت عزیز اور گران قدر قیمتی چیزیں اس کے ہاتھ سے چلی جاتی ہیں جو اس کی ملکیت میں ہوتی ہیں ایسے میں انسان بعض اوقات بہت پریشان ہوتا ہے لیکن اگر وہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی اس صفت کو یاد رکھے اس قدرت کو یاد رکھے اور اس کے ساتھ اس کی حکمت اور اس کے علم کو یاد رکھے تو پھر اس کی زندگی میں پریشانی نہیں ہوگی کیونکہ ہمارے پاس جو کچھ ہے اسی کا دیا ہوا ہے اور اس میں سے جو چاہے وہ واپس جب چاہے لے لے کیونکہ اس کا اصل مالک وہ ہے ہم تو اپنے نفس کے بھی مالک نہیں اپنے بچوں کے مالک نہیں ہمارے پاس جو زمین میں نعمتیں ہیں جتنی بھی ان کے بھی حقیقی مالک ہم نہیں وہ تو اللہ سبحانہ وتعالی نے اپنی رحمت کے طور پر ہمیں عطا کی ہیں اپنی رحمت کے ساتھ عطا کی ہیں اور جب چاہے وہ ان میں سے جس چیز کو لینا چاہے وہ لے سکتا ہے کیونکہ ان سب چیزوں کا اصل مالک تو وہی ہے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جان رکھو کہ اگر ساری امت مل کر بھی تمہیں کوئی فائدہ پہنچانا چاہے یعنی تمام لوگ اکٹھے ہو جائیں اور تمہیں کچھ دینا چاہیں تو وہ تمہیں نفع نہیں دے سکتے سوائے اس کے جو اللہ نے تمہارے لیے لکھ دیا ہو یعنی جو اللہ نے تمہارے حصے میں رکھا ہے بس وہی وہ تمہیں ملے گا اور اگر وہ سارے مل کر تمہیں کوئی نقصان پہنچانا چاہیں تو وہ تمہیں کوئی نقصان نہیں دے سکتے سوائے اس کے کہ جو اللہ نے تمہارے مقدر میں لکھ دیا ہے اس لیے انسان کو اس بات سے بے فکر ہو جانا چاہیے اس بات سے بے خوف ہو جانا چاہیے کہ کوئی اور اس کے کچھ بگاڑ سکتا ہے اسی طرح اللہ کے سوا کسی اور سے امید نہیں رکھنی چاہیے کہ کوئی اور اسے کچھ دے سکتا ہے کیونکہ دینے والا وہی ہے جس کے جس کے پاس کچھ ملکیت ہے اور جس کے پاس کچھ اختیار ہے قرآن مجید میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں آیا اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں قل آپ کہہ دیجئے لا املک لنفسی نفعا ولا نف کہ میں تو اپنے نفع نقصان کا بھی مالک نہیں اور آپ کون ہیں آپ کوئی معمولی ہستی نہیں ہے اللہ کے حبیب ہیں محمد الرسول اللہ ہیں سید الانبیاء ہیں اور ان کے بارے میں فرمایا جا رہا ہے کہ آپ لوگوں کو بتا دیجئے کہ میں اپنی جان کے نفع نقصان کا بھی مالک نہیں ہوں اللہ ما شاء اللہ مگر جو اللہ چاہے وَلَوْ كُنْتُ عَالَمُ الْغَيْبَ اگر میں غیب جانتا ہوتا لس مِنَ الْخَيْرِ من تو میں خیر میں بھلائیوں میں بہت کچھ حاصل کر لیتا وَمَا مَسَّنِيَ مثنی سو اور مجھے کوئی تکلیف نہ پہنچتی کسی قسم کا کوئی دکھ مجھے نہ پہنچتا ان نذیروں و بشیر القومی میں محض ایک ڈرانے والا اور خوشخبری دینے والا ہوں ان لوگوں کے لیے جو ایمان لے آئیں ایک اور جگہ پر آتا ہے قُلْ ان لا أَمْلِكُ لَكُمْ القم وَلَا ولا آپ کہہ دیجئے کہ بے شک میں تمہارے لیے نہ کوئی نقصان پہنچانے کا اختیار رکھتا ہوں اور نہ کسی بھلائی کا کیونکہ ہر چیز کا اصل مالک تو اللہ ہے اور یہ ایک ایسی حقیقت ہے کہ جو اللہ سبحان و تعالیٰ نے انسان کی فطرت میں رکھ دی ہے کہ انسان جب اپنے آپ کو بہت سی چیزوں میں بے بس اور بے اختیار پاتا ہے تو اس کا دل گواہی دیتا ہے کہ واقعی ہر چیز دراصل اللہ کے اختیار میں ہے اور وہی مالک ہے مشرقین مکہ بھی اس بات کو بہت اچھی طرح سمجھتے تھے اسی لیے جب وہ حج پہ جانے کے لیے تلبیہ پڑھتے تو وہ کیا کہتے لبئی کلا شریک کلک اللہ شریکن ہو اللہ کا تملک ہوں و ملک مگر تیرا ایک شریک ہے کیونکہ وہ شرک کرتے تھے کہتے تھے کہ تیرا ایک شریک ہے تو اس کا مالک ہے یعنی جن کو وہ اللہ کا شریک بناتے ان کے بارے میں بھی سمجھتے تھے کہ ان کا بھی اصل مالک اللہ ہی ہے اور وہ کسی چیز کے مالک نہیں اور یہ کہتے ہوئے بیت اللہ کا طواف کیا کرتے تھے تو ہم سب کا اس بات پر ایمان ہونا چاہیے اس بات پر یقین ہونا چاہیے کہ حقیقی مالک اللہ ہی ہے اور جب ہم کسی بھی چیز کے ضرورت مند ہوں کچھ بھی چاہیں تو حقیقی مالک کے آگے فریاد کریں کہ اے اللہ جو ہر چیز کا مالک ہے تو جو چاہے کر سکتا ہے اور ہر چیز پر قدرت بھی رکھتا ہے اور جب تو دینا چاہے تو تجھے کوئی روکنے والا بھی نہیں تو اس طرح انسان کی دعا کے اندر ایک یقین پیدا ہو جاتا ہے اور انسان کو اطمینان نصیب ہوتا ہے کہ واقعی کوئی ہے جو سب کچھ کرنے پہ قادر ہے اور یہ چیز انسان کے لیے حقیقی تسلی کا باعث بنتی ہے اور یہاں سے یہ بات بھی پتہ چلتی ہے کہ اگر وہ مالک ہے تو پھر باقی سب اس کے مملوک ہیں باقی سب اس کے اختیار میں ہیں اور ان کے دل بھی اللہ کے اختیار میں ہیں اس لیے کوئی بڑے سے بڑا ظالم کسی پہ ظلم نہیں کر سکتا کیونکہ اللہ سبحان و تعالیٰ اگر اسے عزن نہ دے کیونکہ کہ اس کا اخت... اس کے پاس جو وقتی اختیار ہے وہ بھی دراصل اللہ ہی کا دیا ہوا ہے کیونکہ حقیقی بادشاہ وہی ہے دنیا میں اگر وقتی طور پر کسی کو اختیار ملا بھی ہے تو وہ اس کے لیے آزمائش ہے اور جو آگے اس کے پاس اس کے ساتھ ہیں ان کے لیے بھی حقیقت میں وہ آزمائش ہے لیکن قیامت کے دن یہ سارے اختیارات مکمل طور پر چھین لیے جائیں گے اس دن بادشاہت صرف اور صرف اللہ سبحانہ وتعالی کی ہوگی قرآن مجید میں آتا ہے لمن الْمُلْكُ الْيَوْمِ لِلَّهِ الْوَاحِدِ الْقَحَارِ اس دن کہا جائے گا کہ آج کس کی بادشاہت ہے اللہ ہی کی جو ایک ہے بہت دبدبے والا ہے پھر یہ بات بھی ہمیشہ یاد رہے کہ اللہ سبحانہ وتعالی کے لیے حیات دائمی ہے اور باقی سب ختم ہونے والے ہیں کل من علیہ فان تو جو بھی ختم ہونے والا ہے وہ حقیقی مالک کیسے ہو سکتا ہے مثلا ایک انسان اگر لامتناہی زمینوں کا مالک بھی ہو تو حقیقت میں دیکھے تو ہوتا کیا ہے وہ انسان ہمیشہ تو زندہ نہیں رہ سکتا ایک دن اس کو موت آنی اور جب اس کو موت آتی ہے تو ان زمینوں کا کیا بنتا ہے ان پراپرٹیز کا کیا ہوتا ہے وہ سب اس کی اولاد میں تقسیم ہو جاتی اور اگر اس کی اولاد نہ ہو تو دوسروں میں تقسیم ہو جاتی سوچئے آج زمین کے جس ٹکڑے پر ہم بیٹھے یا زمین کا کوئی حصہ جو ہم خرید چکے ہوں یا جس کے ہم اپنے آپ کو مالک سمجھتے ہوں اس کی ملکیت بھی کب تک ہے ہمارے پاس اس کی اونرشپ کب تک ہے اس کے اختیار ہمارے پاس کب تک ہے اس اس سے فائدہ ہم کب تک اٹھا سکتے ہیں صرف اس وقت تک جب تک ہم زندہ ہیں موت کے ساتھ ہی ہاتھ کھلے کے کھلے رہ جائیں گے اور کسی بھی چیز کا کنٹرول اور کسی بھی چیز کا اختیار ہمارے پاس نہیں رہے گا پھر یہ کس کے پاس جائے گا اور آخر میں کس کے پاس ہوگا ولی اللہ میرا سماوات اولارد آج تو ہم سمجھتے ہیں کہ ہمارے بعد ہمارے بچے وارث ہوں گے اور پھر بچوں کے بعد ان کے بچے اور ان کے بچے لیکن پھر جب سب ہی ختم ہو جائیں گے تو یہ سب چیزیں اپنے اصل اور حقیقی مالک کے پاس لوٹ جائیں گی اس لئے کبھی بھی انسان کو دنیا میں جو کچھ بھی ملا ہے چاہے وہ مال و مطا ہو یا اولاد ہو یا کوئی اختیار ہو یا حکومت ہو یا اقتدار ہو کسی بھی چیز پر انسان کو تکبر نہیں کرنا چاہیے اور ہمیشہ اس حقیقت کو یاد رکھنا چاہیے کہ یہ سب کچھ صرف چند دن کے لیے ہے اور بطور آزمائش ہے اور بہت جلد ہاتھوں سے نکل جانے والا ہے کیونکہ من علیہ حافان ویب کاوت ہھرجل اکرام ہر چیز جو اس زمین پر ہے سب فنا ہو جانے والی ہے ایک مرتبہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ آج کے دن سے سو سال بعد جو بھی زیرو اس زمین پر ہے سب کے سب فوت ہو جائیں گے سب ختم ہو جائیں گے اور یہ صرف اس وقت نہیں یہ سلسلہ مسلسل چلتا چلا آ رہا ہے کہ ہر کچھ عرصے کے بعد جتنی بھی زندگی ہے زمین پر وہ ختم ہو جاتی ہے پھر نئے لوگ آ جاتے ہیں پھر وہ وارث بنتے پھر جنریشنز آفٹر جنریشنز یہ سلسلہ چلتا چلا آ رہا ہے اور پھر ایک وقت آئے گا کہ سب کچھ ختم کر دیا جائے گا اور سب کے اقتدار ختم ہو جائیں گے اور حقیقی بادشاہت اللہ سبحان و تعالیٰ کے پاس رہ جائے گی کلنف سنزا عقت الموت ہر شخص کو موت کا مزہ چکھنا ہے تم علیناتر جاؤن پھر ہماری طرف تم سب پلٹائے جاؤ گے اس لیے ہمیں اسی کی طرف رجوع کرنا چاہیے اور اس حقیقت کو کبھی بھی نہیں بھولنا چاہیے حقیقت یہ ہے کہ جو چیزیں اللہ سبحانہ تعالی وقتی طور پر بھی ہمارے اختیار میں دیتا ہے ہمیں ان سے بہت محبت ہو جاتی ہمیں وہ اپنی لگنے لگتی اور یہی انسان کی آزمائش مثلا خواتین ان کے پاس جو جیولری ہوتی گھر کے ساز و سامان ہوتے ان کے ساتھ کس قدر اٹیشمنٹ ہوتی لیکن کبھی آپ نے کسی ایسے گھر کا منظر دیکھا ہوگا کہ جس میں ہر چیز بہت خوبصورت طریقے سے سجی ہوئی ہے ہر چیز اپنی اپنی جگہ پر ہے لیکن جو ان کی مالکہ ہے وہ دنیا سے جا چکی ہے اس کے بعد کیا ہوتا ہے وہ تمام چیزیں لوگوں میں تقسیم ہو جاتی ہیں اور یہ تو ہمارے ہاں ہوتا ہے بعض جگہ پر ایسا بھی ہوتا ہے کہ آنے والی جنریشن کو والدین کے معلومتہ سے یا ان کی چیزوں سے یا ان کی کلیکشن سے کوئی دلچسپی نہیں ہوتی کیونکہ اب ٹرینڈز بدل چکے ہیں فیشن بدل چکا ہے اب نیا دور ہے اور نئے طریقے ہیں اور نئی چیزیں ہیں لہٰذا انہیں انٹرسٹ اس سے ہوتا ہے کہ ان تمام چیزوں کو نکال کر جو پراپرٹی ہے اس کی قیمت یا اس کا جو فائدہ ہے وہ ان کو مل جائے والدین نے جو کچھ بھی جمع کیا اور جن چیزوں کو سنبھال سنبھال کر رکھا اور جن چیزوں کو میموری سمجھ کر اپنے ساتھ رکھا اور ان کی کیئر کرتے رہے اور ان کی حفاظت کرتے رہے دوسروں کے لیے وہ ردی کے مال سے زیادہ کچھ بھی نہ تھا یہ ایک اتنی بڑی حقیقت ہے جس سے ہم عام طور پر غافل رہتے ہیں اور پھر حقیقی محبوب یعنی اللہ سبحان و تعالیٰ سے محبت کرنے کی بجائے ہم ان عارضی چیزوں کی محبت میں مبتلا رہتے ہیں جو بہت جلد ہمارے ہاتھوں سے نکل جانے والی ہیں اس لیے کسی لمحے بھی یہ نہیں بھولنا چاہیے کہ حقیقی مالک اللہ ہے جو مالک الملک ہے پوری کائنات کا مالک ہے پھر اسی طرح انسان کی زندگی میں عام طور پر جو مسائل رہتے ہیں جیسے رزق کا مسئلہ ہے بعض اوقات انسان کے پاس کچھ ہوتا ہے پھر نہیں ہوتا پھر ہوتا ہے زندگی میں اتار چڑھاؤ آتا رہتا ہے اس میں انسان کے اوپر پریشانیاں بھی آتی ہیں فقر و فاقہ کا خوف بھی ہوتا ہے لیکن اگر انسان کے دل میں اس بات کا پورا یقین ہو کہ اللہ میرا مالک ہے اور مجھے کل کی فکر نہیں کرنی چاہیے اس خوف اور غم میں نہیں جینا چاہیے کہ کل میرا کیا ہوگا یا میرے ساتھ کیا معاملہ کیا جائے گا نہیں اگر اس کا یہ یقین ہے کہ ہر چیز اللہ کے اختیار میں ہے وہ جسے چاہے دے سکتا ہے جیسا کہ قرآن مجید کی اس عائد سے پتہ چلتا ہے قل اللہم مالک الملک تو اتلم الک منتشاء و طنز المل کمنتشاء و تو عز و منتشا من طلتشا من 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 بیدک کل خیر ان کال کلِش قدیر کہہ دیجیے کہ اے اللہ جو مالک الملک ہے جس کو چاہتا ہے ملک عطا کرتا ہے اور جس سے چاہتا ہے چھین لیتا ہے تو جسے جس چاہتا ہے عزت دیتا ہے اور تو جسے چاہتا ہے ذلت دیتا ہے ساری بھلائی تیرے ہی ہاتھ میں تیرے ہی اختیار میں اور تو ہر چیز پر قدرت رکھتا ہے تو جو شخص اس چیز پر پورا یقین رکھتا ہے ایمان رکھتا ہے پھر وہ پریشانی کا شکار نہیں ہوتا کیونکہ اگر اسے کچھ ملتا ہے تو اللہ کا شکر ادا کرتا ہے اگر کچھ اس کے ہاتھ سے جاتا ہے تو اس میں بھی خیر و بھلائی سمجھتا ہے کیونکہ اس کا اپنے رب پر اعتماد ہے کہ وہ اپنے بندوں سے ہمیشہ محبت کرتا ہے وہ اپنے بندوں کے ساتھ ظلم نہیں کرتا اور پھر جب اللہ سبحانہ و تعالیٰ پر توکل ہوتا ہے تو اللہ کا وعدہ ہے او میں یہ توکل اللّہ ف ہوا حسب جو اللہ پر بھروسہ کرتا ہے اللہ اس کو کافی ہو جاتا ہے ان اللہ بال و امرحی قد اللہ کل شعیع ان قدرا اللہ اپنا کام پورا کر کے رہتا ہے لیکن اللہ نے ہر چیز کا ایک اندازہ مقرر کر رکھا ہے اللہ سبحانہ وتعالی کے فیصلے اس کے ذاتی فیصلے اسے کسی سے مشورہ نہیں کرنا اسے کسی ایک کی طرف داری نہیں کرنی اور کسی دوسرے پر ظلم نہیں کرنا اس کے عدل و انصاف پر اگر ہمارا مکمل یقین ہو تو ہمارا اس پر اعتماد اور بھروسہ اور توقل کئی گنا زیادہ بڑھ جائے اور جس کا توقل اللہ سبحانہ وتعالی پر زیادہ ہوتا ہے اللہ سبحانہ وتعالی اس کی تمام ضروریات میں اس کو کافی ہو جاتا ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اگر تم اللہ پر ایسا توقل کرو جیسا کہ توقل کرنے کا حق ہے تو وہ تمہیں اس طرح روزی دے گا جیسے پرندوں کو دیتا ہے کہ وہ صبح کو گھونسلوں سے بھوکے پیٹ نکلتے ہیں اور شام کو بھرے ہوئے پیٹ سے واپس آتے ہیں اس کا یہ مطلب نہیں توقل کا کہ توقل کر کے پھر گھر میں بیٹھ جاؤ نہیں توقل کر کے پرندوں کی طرح کوشش بھی کرو لیکن یقین اللہ پہ رکھو کہ جب تم نکلو گے باہر جاؤ گے کوشش کرو گے تو بہت سی اپرچونیٹیز ملیں گی اور یہ ایک حقیقت ہے کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ اپنی ان تمام نعمتوں میں سے اپنے بندوں کو نوازتا رہتا ہے اور پھر ان کی حفاظت بھی کرتا ہے اس لیے اس المالک کے تمام فیصلوں پر راضی رہنا بھی بہت ضروری ہے جب انسان کا اس بات پر یقین ہو جاتا ہے کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ ہر چیز کا مالک ہے اور وہ اپنے بندوں کو ان کی ضرورت کے مطابق ان کو اپنے رزق میں سے تقسیم کرتا رہتا ہے تو پھر انسان کے پاس جو کچھ بھی ہوتا ہے اس پر اس کو قناعت حاصل ہوتی ہے اسے اطمینان قلب نصیب ہوتا ہے وہ اللہ سبحان و تعالیٰ کی تقدیر پر راضی رہتا ہے اور اس پر توجہ کرنے کی بجائے کہ اسے کیا ملا ہے اور کیا نہیں وہ زیادہ توجہ اس بات پر کرتا ہے کہ اللہ سبحان و تعالیٰ نے اس زندگی میں وقتی طور پر اسے جن چیزوں کا مالک بنایا ہے وہ ان کو کس طرح بہتر طور پر استعمال کرے ان کی بہتر طور پر کیسے مینجمنٹ کرے اس میں سے بندوں کے حقوق کس طرح ادا کرے کیونکہ حقیقت یہ ہے کہ جو کچھ اللہ نے ہمیں دیا ہے اس پر حساب ہونے والا ہے اس پر پوچھ ہونے والی ہے یہ سب کچھ اس لیے نہیں ملا انسان کو کہ انسان اس پر فخر اور تکبر کرے اور چھوٹی سی کوئی چیز پا کر خدا بننے کی کوشش کرے یا اللہ سبحان و تعالیٰ کے اختیارات کو اپنے ہاتھ میں لینے کی کوشش کرے انسان کے پاس جو کچھ بھی ہے وہ مملوک بن کر ہی رہے اور اسی میں اس کی خیر و بھلائی ہے انسان ہمیشہ اپنی حقیقت کو پہچانتا رہے کہ ایک دن اسے اپنے مالک کے پاس واپس جانا ہے جو کچھ اس کے پاس ہے وہ واپس کرنا ہے اور اس کا حساب دینا ہے اور پھر جب اللہ تعالیٰ بندے کو کسی چیز کا مالک بنائے تو پھر اسے وہ اس کی مرضی کے مطابق بھی استعمال کرے کیونکہ حقیقی مالک تو وہ ہے ہم تو عارضی مالک ہیں اور اس نے یہ تمام چیزیں دی بھی اس لیے ہیں ہمیں آزمائے قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں تبارک تبارکی بیدہ الملک وہ ہوا علاک الشعین قدیر بہت بابرکت ہے وہ ذات جس کے ہاتھ میں ساری کائنات کی بادشاہت ہے ہر چیز کا وہ مالک ہے اور وہ ہر چیز پر قدرت بھی رکھتا ہے الدی خلعل مئ طول حیات علی ببلو کم ایو کم احسن و وہ جس نے موت اور حیات کو بنایا تاکہ تمہیں آزما کر دیکھے کس چیز میں آزمائش کس چیز کا امتحان ایو کو محسن و عملہ کہ تم میں سے اچھے عمل کون کرتا ہے کام کس کے اچھے ہیں گویا کچھ بھی جو اس نے دیا مثلا اگر اس نے ہمیں ہمارے جسم کا مالک بنایا ہے وقتی طور پر تو وہ ہم سے دیکھ رہا ہے کہ ہم اس جسم سے کیا کام لیتے ہیں کیا اس کی اطاعت کے مطابق یا اس کی نافرمانی کے مثلا اس نے ہمیں نگاہیں دیں تو ہم ان نگاہوں سے کیا وہ دیکھتے ہیں جو اللہ تعالیٰ کی پسند کا ہے یا وہ جو اس کو ناپسند ہے اس نے ہمیں زبان دی تو وہ ہمیں آزما رہا ہے وہ دیکھ رہا ہے کہ وقتی طور پر اللہ نے انسان کو بولنے کا جو اختیار دیا ہے وہ اس زبان سے کیا بولتا ہے کیا اللہ کی پسند کے مطابق اس زبان کو استعمال کرتا ہے یا اس کی نافرمانی میں استعمال کرتا ہے اللہ نے انسان کو عقل اور سمجھ دی بہت بڑی نعمت جس کی بنا پر انسان باقی تمام مخلوقات سے افضل ہے لیکن یہ نعمت انسان کے لیے ایک امتحان بھی ہے اللہ تعالیٰ یہ دیکھ رہا ہے واچ کر رہا ہے نگرانی کر رہا ہے کہ ہم اس عقل کے ساتھ کس طرح کام لیتے ہیں کیا اس کے ساتھ وہ سوچتے ہیں جو اس کی پسند کا ہے یا اس کی مرضی کے خلاف اسے استعمال کرتے ہیں اسی طرح اللہ نے ہمیں مال دیا یہ ایک نعمت بھی ہے لیکن اس کے ساتھ مال ایک آزمائش بھی ہے ایک امتحان بھی ہے وہ دیکھ رہا ہے کہ ہم اس مال میں اللہ کا حق اور بندوں کا حق کس طرح دیتے ہیں اگر ہم ان تمام چیزوں کو اللہ کی پسند اور مرضی کے مطابق استعمال کرتے ہیں تو یہی احسن عمل ہے اور اگر اس کے خلاف استعمال کرتے ہیں تو اس پر پوچھ ہے اس پر حساب ہے کیونکہ ہم سب کو یہ یاد رکھنا چاہیے کہ ایک دن ہمیں اللہ کے پاس واپس جانا ہے اسی لیے جب ان میں سے کوئی نعمت چلی جاتی ہے تو ہمیں کیا کہنے کے لیے کہا گیا انّا للہ و انا الیہ راجعون کہ بے شک ہم بھی اللہ کے لیے ہیں اور اسی کی طرف پلٹ کر جانے والے ہیں انّا لہ یعنی ہمارا اصل مالک اللہ ہے اور ہم بھی اسی کی طرف جائیں گے تو جب مالک وہ ہے اور اسی کی طرف واپسی ہے تو اس واپسی کا کوئی مقصد ہے اور وہ مقصد کیا ہے وہ یہ کہ ہم سے دیکھے کہ جو کچھ اس نے ہمیں دیا تھا ہم نے اسے استعمال کیسے کیا اس کی دی ہوئی ملکیت میں کیسے تصرف کیا اس کے دیے ہوئے اختیارات کو کیسے استعمال کیا یاد رکھیے یہ اختیار بہت تھوڑے دن کا ہے اور اس کے بعد جب انسان کی پکڑ ہوگی جب ملک الموت آئیں گے جب موت کے فرشتے آ کر روح نکالیں گے اس کے بعد انسان کا پورا اختیار ختم ہو جائے گا اور وہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے حضور حاضر ہو کر اپنی ان تمام چیزوں کا حساب دے گا تو بات یہ ہے کہ ساری ملکیت جو انسان کے پاس ہے وہ اس کے لیے آزمائش ہے اور اسے اس کا حساب دینا ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا قیامت کے دن کسی شخص کے قدم اس وقت تک میدان حشر سے ٹل نہیں سکیں گے یہاں تک کہ اس سے اس کی عمر کے بارے میں نہ پوچھ لیا جائے کہ اسے اس نے کہاں استعمال کیا اس کی جوانی کے بارے میں اس سے سوال کیا جائے گا کہ خاص طور پر عمر کا بہترین حصہ کہاں گزارا اس کے علم کے بارے میں اس سے پوچھا جائے گا کہ جو کچھ اس نے سیکھا اور جانا اس پر عمل کتنا کیا پھر اسی طرح اس کے مال کے بارے میں پوچھا جائے گا کہ اس نے مال کمایا کہاں سے اور خرچ کہاں پر کیا اور ایک روایت میں آتا ہے کہ اس کے جسم کے بارے میں سوال ہوگا کہ اس نے اپنا جسم کس کام میں گھلایا کہاں کھپایا گویا ساری صلاحیتیں طاقتیں اور جو کچھ بھی اللہ نے دیا وہ اللہ کی فرما برداری میں استعمال کیا یا اس کی نافرمانی میں اسی طرح بعض اوقات انسان کو کچھ بندوں کے اوپر ذمہ دار بنا دیا جاتا ہے وہ اس کی رعایا ہوتے ہیں اور حقیقت میں دیکھا جائے تو ہر شخص کسی نہ کسی کا ذمہ دار ہے جیسے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کلکم راً وہ کلکم مصعول ان ہی تم میں سے ہر شخص نگران ہے اور ہر شخص سے اس کی رعیت کے بارے میں سوال کیا جائے گا فل مرا تو رایت فی بی زوجا عورت کے بارے میں بھی کہا گیا کہ عورت اپنے شوہر کے گھر میں نگران ہے وہ مصولتاً انہا اور اس سے اس کے بارے میں سوال کیا جائے گا کہ اس کے گھر میں کیا ہوتا رہا اس کے بچے کیا کرتے رہے اسی طرح گھر کے خادم کو بھی نگران قرار دیا گیا جو چیزیں اس کے اختیار میں ہیں مثلاً ایک مالک اس کو جہاں جس کام میں لگاتا ہے اور اس کام کے لیے اسے جو جو چیزیں دیتا ہے پھر اس کا حساب ان سے لیتا ہے اور صرف دنیا میں انسانی حساب نہیں لے گا کل اللہ سبحان و تعالیٰ بھی لے گا کہ تم جس کے ہاں کام کرتے تھے اس کا حق کیسے ادا کیا اس ذمہ داری کو کیسے پورا کیا پھر اسی طرح جو بھی کسی انسان کی جاب یا پیشہ ہے وہاں جو بھی اس کے پاس اختیارات ہیں ان سب کے بارے میں بھی اس سے سوال کیا جائے گا اس کا حساب ہوگا اور پھر انسان کے پاس کوئی ایسا بہانہ نہ ہوگا کہ وہ جھوٹ بول کر اپنی غلطیوں پہ پر پردہ ڈال سکے یوم ادن تو لا تخوا من کم خافیہ جس دن تم پیش کیے جاؤ گے کوئی چھپی چیز تم اللہ سبحان و تعالیٰ سے تم چھپا نہ سکو گے کچھ بھی چھپانا رہے گا سب کچھ آیا ہوگا کیونکہ وہ عالم الغیبی و شہادہ ہے وہ غیب اور حاضر کا برابر جاننے والا ہے اور وہاں اس وقت وہ لوگ کے جو ذمہ دار ہوں گے اور وہ اپنی رعایا کی ضروریات پوری نہ کرتے ہوں گے اللہ سبحانہ وتعالی ان پر ناراض ہوگا اسی طرح جو دنیا میں اپنی ملکیت میں بے جا تصرف کرے ظلم و زیادتی کرے اس سے بھی پوچھو گی پھر اسی طرح اگر انسان دیکھے تو جو کچھ ہمیں ملا ہے اس میں بھی پورا اختیار ہمارے پاس نہیں ہے یعنی مثلا مال ہے تو یہ نہیں کہا گیا کہ جیسے چاہو کماؤ جہاں چاہو خرچ کرو یا اس کے ساتھ جو چاہو کرو چاہو تو اسے ضائع کر دو نہیں اس کا بھی ہمیں اختیار نہیں مثلا زندگی میں بھی سوچ سمجھ کر خرچ کرنا چاہیے ایک طرف بخل سے منع کیا گیا تو دوسری طرف اسراف سے منع کیا گیا یہ نہیں کہ جہاں تمہارا دل چاہتا ہے تم اسے خرچ کرتے رہو نہیں اس پر بھی حدود اور قیود رکھی گئی اور مرنے کے بعد بھی اللہ سبحان و تعالیٰ نے اس کے وارثوں کے حصے خود مقرر کیے تو اللہ سبحان و تعالیٰ نے جو کچھ ہمیں دیا وہ عارضی تھا ہمارے پاس وقتی تھا اور کس لیے تھا تاکہ آزمائے بلوا کم تمہارا امتحان لے کہ تم اس کے ساتھ کرتے کیا ہو زندگی میں کیا کرتے ہو اور اپنی زندگی کے بعد کے لیے اس کے بارے میں کیا وسیعت کرتے ہو مثلا مالی کے بارے میں عام طور پر ہمارے ہاں لڑکیوں کو وراثت سے حصہ نہیں دیا جاتا یا بعض اوقات وارثوں میں سے کسی سے اگر ناراض ہوں تو اس کو حق سے محروم کر دیا جاتا ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اللہ نے تم پر یہ صدقہ کیا ہے کہ وفات کے وقت تمہیں ون تھرڈ مال یعنی ایک تہائی مال میں وصیت کا حق دے دیا ہے تمہارے اعمال میں تمہارے لیے اضافہ کرتے ہوئے اسی طرح اگر کوئی شخص ایسا کرے تو اس کی اس وصیت کو تبدیل بھی کیا جا سکتا ہے عمران بن حسین کہتے ہیں کہ ایک آدمی مرتے وقت اپنے چھے کے چھے غلام اس نے آزاد کر دیے جن کے علاوہ اس کے پاس کوئی مال نہ تھا جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ بات پہنچی تو آپ سخت ناراض ہوئے اور فرمایا کہ میں نے ارادہ کیا کہ میں اس کی نماز جنازہ نہ پڑھاؤں ایک اور روایت سے ہمیں پتہ چلتا ہے کہ ساتھ میں نبی وقاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ایک مرتبہ جب کہ وہ بہت بیمار ہو گئے تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے اس بات کی درخواست کی کہ انہیں اجازت دی جائے کہ وہ اپنا سارا مال صدقہ کر دیں لیکن آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو اس بات کی اجازت نہیں دی انہوں نے دوبارہ درخواست کی پھر درخواست کی تو آپ نے ان کو صرف ون تھرڈ یعنی ایک تہائی مال صدقہ کرنے کے لیے یا اس میں وصیت کرنے کے لیے اجازت دی اور آپ نے یہ فرمایا کہ کثیر کہ ون تھرڈ بھی بہت زیادہ ہے اسلامی تعلیمات کے مطابق ہمیں اپنی ملکیت میں بے جا تصرف نہ کرنے کی تاکید کی گئی ہے اسود بن اسرم کہتے ہیں کہ میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے عرض کیا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مجھے کوئی وصیت فرمائیے آپ نے فرمایا اپنے ہاتھ کو قابو میں رکھو یعنی ہمارا ہاتھ ہمارے اختیار میں ہے تو اس کو کنٹرول میں رکھو کہ اس سے کسی کو تکلیف نہ پہنچے میں نے عرض کیا اگر میرا ہاتھ قابو میں نہ رہے یعنی میں انسان ہوں بھول جاؤں پھر کیا کروں تو پھر اور کیا چیز قابو میں رہ سکتی اور کس چیز کو کنٹرول کروں آپ نے فرمایا اپنی زبان کو قابو میں رکھو میں نے کہا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اگر میری زبان میرے قابو میں نہ رہے زبان کی کوئی پھسلن ہو جائے تو پھر کیا چیز قابو میں رکھوں تو آپ نے فرمایا پھر تم اپنے ہاتھ کو بھلے کام ہی کے لیے آگے بڑھاؤ اور اپنی زبان سے بھلی بات ہی کرو یعنی اگر ہاتھ استعمال کرنا ہی ہے تو اچھے کام میں کرو اور زبان کو استعمال کرنا ہے تو اچھے کام میں کرو تو اس سے یہ پتہ چلتا ہے کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے جو نعمتیں ہمیں دی ہیں وہ اس لیے دی ہیں تاکہ ان کو بے محابہ استعمال نہ کیا جائے بے سوچے سمجھے استعمال نہ کیا جائے دوسروں کو اذیت پہنچانے کے لیے استعمال نہ کیا جائے بلکہ ان کو خیر اور بھلائی کے کاموں میں استعمال کیا جائے تاکہ دوسرے اس سے فائدہ اٹھا سکیں اور پھر الٹیمیٹلی نتیجتاً آخرت میں ہمیں ان تمام نعمتوں سے فائدہ پہنچے اور اس پر شدید وعید بھی سنائی کہ اگر کوئی شخص اپنی مرضی سے اس میں کوئی رد و بدل کرے تو خواب وہ ساری عمر نیک کام کرتا رہے لیکن اگر مرتے وقت وصیت غلط کرتا ہے تو وہ اپنے آپ کو جنت سے محروم کر سکتا ہے اس لیے ہمیشہ اس بات کی یاد دہانی انسان کرتا رہے کہ وہ اس دنیا میں آزاد نہیں خود مختار نہیں اس کا کوئی مالک ہے جس نے اسے پیدا کیا اور یہاں بھیجا اور جس کے پاس اسے پلٹ کر جانا ہے لہٰذا زندگی کا ایک ایک دن سوچ سمجھ کر گزارے اور اس کی ملکیت میں جو کچھ ہے وہ اسے اللہ کی ملکیت سمجھے اگر اللہ اسے دینا چاہے تو شکر ادا کرے اور اگر اللہ سبحان و تعالیٰ ان دی ہوئی چیزوں میں سے کچھ لینا چاہے تو اس پر وہ اللہ سے ناراض نہ ہو وہ اللہ سبحان و تعالیٰ کے فیصلوں کو خوشی سے قبول کرنے والا ہو تو اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ وہ ہمیں حقیقی معنوں میں اپنی معرفت عطا کرے تاکہ زندگی کے یہ دن جو ہم گزار رہے ہیں اس کی خوشنودی کے مطابق گزار سکیں تو بہرحال ان تمام باتوں سے یہ پتہ چلتا ہے کہ ہمیں اللہ سبحان العالیٰ نے جو کچھ بھی عطا کیا ہے اس بارے میں ہم بہت محتاط زندگی بسر کریں ان تمام چیزوں کا اصل مالک اللہ کو سمجھیں اور اللہ سبحان ال تعالیٰ نے اپنی رحمت سے جو کچھ ہمیں عطا کیا ہے اس میں ہم اسی کی مرضی کے مطابق

انت الوكيل يا الله انت القيوم يا الله انت المتين يا الله انت السبوح يا الله لا اله الا الله محمد رسول الله لا اله الا الله محمد رسول الله